बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब तक की जो सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सूरत हाल डोनाल्ड ट्रंप को शायद समझ नहीं आई, यानी जंग के हवाले से इन्होंने जंग तो शुरू कर दी, मगर जंग के नताइज क्या होंगे इस बारे में अंदाजे और तखमीने गलत साबित हुए। वाइट हाउस और डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के अंदाजे बिल्कुल ही गलत साबित हो गए हैं। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली इदारों ने या इसराइल की जानिब से यकीन दिलाया गया था अमेरिका को कि खमेनी के बाद ईरानी घुटने टेक देंगे और उसके बाद हम रजीम चेंज कर सकेंगे, सूरत हाल बड़ी कंट्रोल में आ जाएगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, बल्कि मामला उसके बरक्स हो गया। ईरान ने उसके बाद ज़्यादा बुरी तरह अटैक शुरू कर दिए और बहुत बड़े पैमाने पर किए। मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या हुआ। अमेरिका का बहुत बड़ा जंगी नुकसान हो गया है और ये अमरीकी तारीख के अंदर बदतरीन टाइम चल रहा है। अगर आप ये देखें, ताकत का मुवाजना करें तो इस नुक्ता नज़र से अमेरिका कोई रशिया के साथ या चाइना के साथ नहीं लड़ रहा या कोई बहुत बड़ी ताकत के साथ नहीं लड़ रहा, ना उसकी लड़ाई इस वक्त कोरिया के साथ है। अमेरिका लड़ रहा है ईरान के साथ, जिसके पास अपनी कोई एयरफोर्स भी नहीं है। लेकिन जो नताइज हैं वो बहुत भयानक है। अमेरिका के अंदर भी एहतजाज शुरू हो गया है ईरान के ऊपर हमला करने की वजह से। तो अलग अलग तरह के लोग हैं। अमेरिका में डेमोक्रेसी है, वहाँ पे आप एहतजाज कर सकते हैं, अमेरिका के हक में भी, अमेरिका के खिलाफ भी। तो वो पाकिस्तान जैसी सूरत हाल वहाँ पे नहीं है, तो वहाँ पे भी इस वक्त एहतजाज हो रहा है। आयतुल्लाह खमीनी की एक हिकमत अमली जो है उनकी शहादत से पहले वो बड़ी काम आई ईरान के। उन्होंने ये हुक्म दिया था कि तमाम जो अहम लोग हैं वो अपने 4 जानशीन मुकर्रर करें और वो ये बताएं कि मेरे बाद अगर कुछ हो गया तो ये जिम्मेदार है, इन्हें कुछ हो गया तो फिर फलां जिम्मेदार है, और अगर उन्हें कुछ हो गया तो फिर फलां जिम्मेदार है। और जो लोग भी जिस वक्त ड्यूटी पे हों वो अपने अगले जानशीन इसी तरह मुकर्रर करते जाएं, ताकि किसी वक्त भी लड़ाई की सूरत में ईरान में क़यादत का फुकदान ना हो। अब ये हिकमत अमली काम कर रही है। हालांकि अमेरिका ने, इसराइल ने बहुत सारी क़यादत कत्ल कर दी, शहीद कर दी ईरान की, लेकिन इसके बावजूद उन्हें मुतबादल लोग मिल जाते हैं जिनके ज़रिए से वो जंग को बढ़ाते चले जा रहे हैं। अब सूरत हाल अमेरिका के लिए मैं आपको कह रहा था शर्मिंदगी वाली है, वो इसलिए कि कुवैत में अमरीकी तैयारे गिर गए हैं। अमेरिका ने जो अब तक तस्लीम किया है वो तादाद 3 है। 3 F-15 तैयारे अमेरिका के, बड़े शानदार तैयारे हैं, जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप कहते थे कि ब्रांड न्यू ब्यूटीफुल प्लेन्स। तो इसी तरह जो अमेरिका के ब्रांड न्यू ब्यूटीफुल प्लेन्स हैं वो वहां पे कुवैत में गिर गए। अब इसमें अलग अलग तरह की इतला आ रही है। शुरू में दावा किया गया, क्योंकि रशिया ने सबसे पहले ये खबर दी थी, रूसी मीडिया ने बताया था, उन्होंने इंटरसेप्ट कर दिया था कि कुवैत में अमरीकी लड़ाका तैयारे गिर गए हैं। पहले एक तैयारे का पता चला, फिर पता चला कि ज्यादा तैयारे गिर गए हैं, लेकिन अभी अमेरिका ने तस्दीक की है कि उनके 3 तैयारे गिरे हैं। इससे ज्यादा अमेरिका अभी मान नहीं रहा, जबकि जो ईरान है उसका दावा यह कि उन्होंने ज्यादा नुकसान किया है। अब ये तैयारे गिरे कैसे, ये सवाल पैदा होता है। कुवैत की जो वजारत दिफा है उन्होंने ये कहा कि सुबह के वक्त अमरीका के मुतअद्दिद तैयारे गिरकर तबाह हो गए। अब ये कुवैत की वजारत दिफा के तर्जुमान की जानिब से ये सोशल मीडिया पे बताया गया कि मुतअद्दिद अमरीकी फौजी तैयारे गिरकर तबाह हो गए हैं। इसमें यह नहीं बताया गया कि कितने तैयारे गिरकर तबाह हुए। अब अमेरिका ने तो 3 कहा है, इंडिया भी नहीं मानता उनके कितने गिरे। तो जिनके गिरते हैं वो ज्यादा तो मानते नहीं है, लेकिन 3 तैयारे तो माने। उसके अलावा कुछ 6 पायलट हैं और उनमें से 3 पायलट्स को उनकी तस्वीरें भी आ गई हैं जिनको कुवैत की अवाम ने पकड़ लिया। बल्कि डंडे के बलबूते पे एक कुवैती शख्स ने डंडा हाथ में पकड़ा हुआ है और उसने काबू कर लिया एक अमेरिकन पायलट को और गाड़ी की डिक्की में उसको डाला हुआ है अमेरिकन पायलट को। ये वीडियोस भी आ गई हैं। तो इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो अब सोशल मीडिया पे हर तरफ वायरल। ये जो अवाम है अरब ममालिक के, इनकी जो वीडियोस आ रही हैं या जो चीज़ें हम देख रहे हैं उसमें ऐसा दिखाई देता है कि अवाम साथ खड़े हैं। उनकी हमदर्दियाँ अमेरिका और इसराइल के साथ नहीं है, बल्कि उनकी हमदर्दियाँ ईरान के साथ हैं। ये बड़ी हैरत अंगेज चीज़ है कि जो अरब हुक्मरान हैं उनकी हमदर्दियाँ ईरान के साथ वैसे नहीं हैं। वो सपोर्ट कर रहे हैं अमेरिका को और इसराइल को, और अड्डे भी उन्होंने दिए हुए हैं। लेकिन जो अवाम है वो बिल्कुल एक अलग तरह सोचती है। अब वो ये सोचते हैं कि जनाब हम ईरान के साथ खड़े होंगे बजाय इसके कि हम इसराइल के साथ खड़े हो जाएं या अमेरिका के साथ खड़े हों। तो ये फ़र्क तो है। कुवैत में अमरीकी सफारत खाना जो है उसके ऊपर भी हमला हुआ है। अब ये जो अमरीकी तैयारे गिरे इस पर अमेरिकन मौक़िफ़ भी आया। वो ये कहते हैं ये फ्रेंडली फायर हुआ है। फ्रेंडली फायर क्या होता है, बस आप ये समझ लें कि वो कहते हैं जो एयर डिफेंस सिस्टम है कुवैत का वो एक्टिवेट हो गया था और अमरीकी तैयारी गिर गए उसकी वजह से। जबकि कुछ मीडिया सोर्सेज ये कह रहे हैं कि ये ईरान ने किया। ईरान ये कैसे कर सकता है, ईरान के पास
زمین سے فضا میں مار کرنے والے ہتھیار تو ہیں، ان کی اپنی ایئر فورس تو نہیں ہے لیکن زمین سے فضا میں مار کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے کچھ ڈرونز گرائے ہیں، لیکن یہ چیزیں کیونکہ جنگ میں سب سے پہلا قتل جو ہوتا ہے وہ سچ کا ہو جاتا ہے، تو دونوں طرف سے جھوٹ بولنے کی کوشش کی جاتی ہے، اپنے نقصان کو کم اور دشمن کے نقصان کو زیادہ دکھایا جاتا ہے، اور یہ صورتحال ابھی چل رہی ہے، ابھی تک چل رہی ہے۔ ناظرین، میں نے جیسا کہ کہا کہ امریکہ کے اندازے غلط ثابت ہو گئے، اس کا ایک واضح ثبوت یہ ہے کہ امریکہ سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، یہ ایران نے کہہ دیا ہے۔ دیکھیں، ایران کے اوپر بڑے خوفناک حملے ہو رہے ہیں۔ جو مختلف عالمی اداروں کی رپورٹیں ہیں یا جو میڈیا رپورٹس ہیں یا دفاعی تجزیہ کار جو چیزیں بتا رہے ہیں ڈیٹا اکٹھا کر کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ 200 کے قریب جنگی جہازوں نے ایران کے اوپر حملہ کیا، اور ان کی اپنی کوئی ایسی ایئر فورس ہے نہیں۔ اب ایران کے اوپر 200 کے قریب جنگی جہازوں نے حملہ کیا، اسرائیل کے اور امریکہ کے، اور یہ ہتھیاروں سے لیس تھے۔ 31 صوبوں میں سے 24 صوبوں کے اوپر اٹیک کیا گیا، اور لگ بھگ 1000 مقامات پہ اٹیک کیا، 1000 حملے کیے گئے، اور بہت بڑے حملے کیے گئے۔ ان میں سویلین کیجویلٹیز بہت بڑی تعداد میں ہوئی ہیں، ایران میں بہت سارے لوگ شہید ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ زخمی ہوئے ہیں، لیکن عالمی میڈیا ویسے رپورٹ نہیں کر رہا۔ لیکن جو ایران کی جوابی کارروائی ہے وہ ہر طرف رپورٹ ہو رہی ہے۔ اب ایسے میں جب ایران کے اوپر اتنے شدید اور تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں، اور دنیا کے باقی ممالک بھی اس کے اندر شامل ہونا چاہتے ہیں، جرمنی، فرانس اور برطانیہ کے بھی بیانات آ چکے ہیں، خلیجی ممالک اکٹھے ہو گئے، انہوں نے کہا جی کہ ہم بھی واپس ایران کے اوپر اٹیک کریں گے کیونکہ ایران ہمارے ملک کے اندر امریکی اڈوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں ایران کو مذاکرات کی طرف جانا چاہیے تھا، لیکن اندازے غلط ثابت ہو گئے، ایران نے مذاکرات کی پیشکش ہی مسترد کر دی۔ یعنی ڈونلڈ ٹرمپ مذاکرات کی طرف جانا چاہتے ہیں، ایران اب مذاکرات کی طرف نہیں جانا چاہتا، بلکہ ایران کی وزارت دفاع نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ اب یہ فیصلہ ہم کریں گے کہ جنگ کب ختم ہونی ہے، کیونکہ جنگ کا آغاز امریکہ اور اسرائیل نے خود کیا تھا، اور آیت اللہ خمینی کی شہادت کے بعد ایرانیوں کے جذبات اب کسی اور لیول پہ ہیں۔ اب یہ ایران کی قومی سلامتی کونسل کے سیکرٹری علی لارنجانی نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات کی خبروں کی سختی سے تردید کرتے ہوئے کہا کہ ایران واشنگٹن سے کوئی بات چیت نہیں کرے گا۔ یعنی یہ اب ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں جی بات چیت کر لیتے ہیں، آجو جوہری تنازع کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، ہم بات چیت کرتے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں جی ہم بات نہیں کرتے۔ اور دیکھیں امریکہ کی فرسٹریشن بڑھتی جائے گی۔ میں نے آپ کو پہلے دن کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سارا کچھ جلدی ریپ اپ کرنا پڑے گا، وہ لمبی لڑائی کا متحمل نہیں ہو سکتا، اس سے خلیجی ممالک کا اور امریکہ کے اتحادیوں کا بہت نقصان ہوگا۔ نقصان کا میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ پوری دنیا کی جو سٹاک مارکیٹ ہے اس میں بھونچال آ گیا ہے، لوگوں کے اربوں ڈالر ڈوب گئے ہیں اس جنگ کی وجہ سے۔ تیل کی قیمتیں عالمی منڈی میں لگاتار بڑھنا شروع ہو گئی ہیں، 10% اضافہ ہو گیا ہے گزشتہ 24 گھنٹوں میں تیل کی قیمتوں میں، اور مزید 20 سے 25% اضافہ ہو سکتا ہے۔ جو یورپین گیس ہے اس کی قیمتوں میں 28% اضافہ ہو گیا 24 گھنٹے کے اندر، اور وجہ یہ ہے کہ گیس کی سپلائی جو خلیجی ممالک ہے وہاں سے بند ہو گئی ہے، اور 3 جو بحری جہاز ہیں ان کے اوپر اٹیک ہوا ہے آبنائے ہرمز میں، اور اس کے علاوہ جو 150 کے قریب ٹینکرز ہیں جو آئل لے کر جاتے ہیں پانیوں میں، وہ خلیجی پانیوں کے اندر ساحلوں کے اوپر وہ لنگر انداز ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ہمیں موقع ملے تو ہم ٹریول کریں، جبکہ ایران نے آبنائے ہرمز کو بند کیا ہوا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں نا خلیجی ممالک برداشت نہیں کریں گے، اور عالمی منڈی کے اندر بھونچال آئے گا، کاروبار کو بہت نقصان پہنچے گا، اور جو مالی نقصان ہے امریکہ کا، یورپ کا، وہ بڑھتا جائے گا، حتیٰ کہ خلیجی ممالک کا بھی۔ یہ آبنائے ہرمز کیا ہے؟ ذرا یہ آپ تصاویر دیکھیے، آپ کو یہاں سمجھ آ جائے گی۔ یہ آپ کو سمندر نظر آ رہا ہے، ایک تو کھلا پانی ہے، اور اس کے ساتھ یہ ایران کے اور سعودی عرب کے بیچ میں ایک بالکل پتلا پانی کی ایک لائن ہے۔ یہ اس کا جو کارنر ہے اس کو آبنائے ہرمز کہتے ہیں۔ یہاں پہ ایک طرف یہ عمان ہے اور دوسری طرف یہ ایران ہے، اور یہ وہ رستہ ہے جو لگ بھگ 35 میل چوڑا ہے، بس اتنا فاصلہ یہاں پہ رہ جاتا ہے۔ اس کو اگر بند کر دیں تو دنیا کی جو تیل کی سپلائی ہے اس کا 20% ختم ہو جاتا ہے، پھر گیس کی سپلائی اس کے علاوہ ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اب یہ کون کون سے ملک متاثر ہوتے ہیں اس سے؟ عراق، ایران، سعودی عرب، بحرین، قطر، کویت اور UAE، یہ سارے ممالک جو ہیں ان کی جو پیٹرولیم کی تجارت ہے وہ 90% ان کی رک جاتی ہے اگر آبنائے ہرمز کو بند کر دیا جائے تو ایران نے دباؤ کے تحت آبنائے ہرمز کو بند کر دیا ہے، اور اب وہ میزائل داغ رہے ہیں بہت تیزی سے۔ آبنائے ہرمز کی بندش سے ایک دباؤ پیدا ہو رہا ہے، اگر یہ لڑائی مزید بڑھتی ہے اور مزید جگہوں پہ
اس کے اثرات چاہتے ہیں تو تیل کی سپلائی مزید متاثر ہوگی اور دنیا پوری کے اوپر افیکٹ آئے گا۔ ایران نے جدید میزائل داغنا شروع کر دیے، اور یہ جو الفتح میزائل ہیں یہ بہت رفتار سے جاتے ہیں۔ اس سے پہلے جو ایران نے میزائل چلائے وہ اور طرح کا سٹاک تھا، اور اب وہ اپنے جدید ترین میزائل چلا رہے ہیں۔ ہائپرسونک میزائل ہیں ان کے پاس، بیلسٹک میزائل ہیں ان کے پاس، اور یہ بڑے خوفناک میزائل ہیں۔ ان کی تعداد میں نے آپ کو کل بتایا کہ امریکہ اور اسرائیل کا ماننا ہے کہ یہ 2-3 ہزار سے لے کے 5 ہزار تک ہے۔ تو یہ بہت بڑا ذخیرہ ہے میزائلوں کا، اور یہ کسی بھی ملک کو پوری طرح تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، یا ان کی دفاعی صلاحیت کو، یا بہت ساری ان کی بلڈنگوں کو، یا مالی نقطہ نظر سے ان کو بہت بڑا نقصان پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پورے شہروں کو یہ ملیا میٹ کر سکتا ہے میزائلوں کا اتنا بڑا ذخیرہ۔ تو ایران جو ہے وہ ابھی ان کو داغ رہا ہے۔ ایران نے اب تک کہاں کہاں پہ اٹیک کیا ہے، کتنے ملک ایسے ہیں جن کی فیسلٹیز پہ ایران نے اٹیک کیا، یہ بہت اہم ڈیٹا ہے۔ 11 ممالک ہیں جہاں پہ امریکی، فرانسیسی اور برطانوی ایسٹس کو یا ملٹری اثاثوں کو ایران نے نشانہ بنایا۔ اسرائیل پہ تو ویسے ہی اٹیک کیا ہوا ہے، سعودی عرب میں، یو اے ای میں، قطر میں، کویت میں، اردن میں، عراق میں، بحرین میں، عمان میں، شام میں، طرابلس یعنی سائپرس، یہاں پہ طرابلس جو ہے سائپرس یہ برطانیہ کی جگہ ہے، تو آپ برطانیہ سمجھیں اس کو۔ تو یہاں پہ ابھی تک ایران نے لگاتار اٹیک کیے۔ ایران کا ایک بہت بڑا دعویٰ سامنے آیا، کیونکہ امریکہ نے یہ کہا جی ان کے 3 فوجی ابھی تک مارے گئے ہیں اور کافی سارے زخمی ہوئے ہیں، لیکن 3 فوجیوں کے امریکہ نے یہ کہا کہ 3 فوجی ہمارے، جبکہ ایران کی طرف سے جو دعویٰ سامنے آیا وہ یہ ہے کہ 560 امریکی فوجی ہم نے مار دیے۔ اب اس میں سچ بات کیا ہے اس کے بارے میں تو ہمیں اندازہ نہیں ہے، کیونکہ جنگ میں سب سے پہلا قتل سچ کا ہو جاتا ہے، اور جھوٹ کی بنیاد کے اوپر پروپیگنڈا ایک ہتھیار ہے نا، پروپیگنڈا جنگ کا، تو اس کو سب استعمال کرتے ہیں، اسی طرح یہ لوگ بھی استعمال کر رہے ہیں۔ امریکہ اپنا نقصان چھپائے گا اور ایران جو ہے وہ نقصان زیادہ بتائے گا۔ تو 560 فوجی ایران کہہ رہا ہے جناب کے مار دیے گئے۔ الجزیرہ نے ایک رپورٹ دی ہے جس میں الجزیرہ بتا رہا ہے کہ کہاں کہاں پہ کتنے لوگ مارے گئے، اور یہ رپورٹ آج صبح تک کی ہے، اور ہر صبح یہ رپورٹ اب آیا کرے گی۔ لبنان کے اندر، عراق کے اندر، ایران کے اندر جہاں پہ جانی نقصان ہوا ہے، 555 افراد ایران کے اندر صبح تک جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں، ان میں بچیاں معصوم اسکولوں کی تھی۔ رضا پہلوی کو دیکھیں ایرانی کیوں تسلیم کریں گے؟ میں ایک بات آپ کو بتاتا ہوں، رضا پہلوی وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ ایران پہ آ کر حکومت کرے، لیکن ایرانی اس کو تسلیم نہیں کریں گے۔ ایران کی قوم کسی اور طرف نکل گئی ہے، وہ بہت پیچھے رہ گیا ہے۔ رضا پہلوی نے جو ٹویٹ کیا، جو بیان دیا، اس نے کہا کہ 3 امریکی فوجیوں کی شہادت کے اوپر میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے، یہ رضا پہلوی نے کہا۔ اب اس پہ تو ایرانی قوم خوش نہیں ہوگی، وہ تو نفرت کرے گی، کیونکہ وہاں پہ سینکڑوں بچے قتل ہو گئے ہیں، معصوم بچے مارے جا رہے ہیں، ایران میں سویلینز مارے جا رہے ہیں، ان کے اوپر ایک لفظ نہیں بولا، اور دوسری طرف اس نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ تو رضا پہلوی کو پورا کا پورا جو عوامی نقطہ نظر سے یا ایرانی عوام کے اوپر اس کا بھروسہ نہیں ہے، اس کا بھروسہ صرف 2 جگہوں پہ ہے۔ ایک اس کو امریکہ اور اسرائیل پہ ہے کہ یہ مجھے اقتدار دلوا دیں گے، طاقت دلوا دیں گے ایران میں۔ دوسرا اسے یہ لگتا ہے کہ جو ایران سے بہت سارے لوگ جلا وطن ہیں گزشتہ 30-40 سال سے، وہ اس کے ساتھ بڑی تعداد میں ایران میں چلے جائیں گے مختلف ممالک سے، اور وہ اس کو سپورٹ کریں گے، لیکن وہ تو آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے، تو ایرانی قوم اس کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی۔ یہ کوئی عراق ٹائپ کی صورتحال بنا دیں گے اگر ایران کے اندر زمین پر بھی اترتے ہیں تو رجیم چینج آپریشن تو تقریباً ناممکن دکھائی دے رہا ہے۔ دنیا کی سٹاک مارکیٹ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ اڑ گئی ہے۔ ناظرین اب آ جائیں ذرا پاکستان کی صورتحال کے اوپر۔ ایک تو پاکستان کے اندر مظاہروں میں جو لوگ شہید ہوئے ان کی تعداد کے بارے میں پتہ چلا ہے، اب کچھ کنفرمیشن آ رہی ہے۔ 16 افراد کراچی میں شہید ہوئے ہیں مظاہرین، 6 اسلام آباد میں شہید ہوئے ہیں، اور یہ سیدھی فائرنگ کی گئی ہے پولیس کی جانب سے۔ اب تو باقاعدہ ویڈیوز اور تصاویر آ رہی ہیں کہ رینجرز اور پولیس نے سیدھی فائرنگ کی ہے، کراچی کے اندر تو بندے مار دیے، اور اس کے بعد اسلام آباد میں 6 لوگ جو ہیں وہ قتل کر دیے، بہت سارے زخمی کر دیے، 7 گلگت بلتستان میں اور 6 سکردو میں۔ تو اب تک کی صورتحال میں 35 لوگ شہید ہو چکے ہیں پاکستان میں۔ گلگت بلتستان اور سکردو کے اندر جو ہے وہ کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے لا انفورسمنٹ کی جانب سے کہ جناب وہاں پہ لوگ اب باہر نہ نکلیں، جبکہ پاکستان میں بہت ساری پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں۔ پاکستان کے اندر جو ہے وہ پشاور سمیت دیگر ایئرپورٹس کے اوپر اب پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں اور وہاں پہ لوگ ٹریول نہیں کر پا رہے ہیں۔ یہ ہے ناظرین صورتحال، اور انٹرنیشنل فلائٹس تو ویسے ہی ختم ہو گئی ہیں اس پورے ریجن کے اندر۔ پاکستان کی حکومت کے لیے ایک بہت شرمناک صورتحال تب پیدا ہو گئی ہے جب صحافیوں نے ان سے یہ سوالات کرنے شروع کیے کہ آپ امریکہ کا نام کیوں نہیں لیتے۔ بلاول زرداری یہ جناب پہنچے کیونکہ ان کے والد نے خطاب کرنا تھا،
तो ये पार्लियामेंट आए तो सहाफियों ने इन्हें घेर लिया। इन्होंने पूछा और बार बार पूछा बिलावल से कि बिलावल साहब आप अमेरिका का नाम लेकर तनकीद क्यों नहीं करते, आप अमेरिका का नाम लेकर क्यों नहीं कहते और मजम्मत क्यों नहीं करते। मैं वो सवाल आपको सुनवाता हूं जो जर्नलिस्ट वहां पे सवाल कर रहे थे, और बिलावल बिल्कुल खामोशी से एक लफ्ज बोले बगैर आगे बढ़ते चले जा रहे थे और जवाब देने से गुरेज कर रहे थे। ये सूरत हाल उनके लिए पैदा हो गई और ये बड़ी शर्मिंदगी वाली सूरत हाल है। ये जरा आप सुनिए इसमें क्या हुआ। आपके नोबेल इनाम के आप भी हामी हैं, आप भी ट्रंप के नोबेल इनाम के हामी हैं। बिलावल साहब आप भी ट्रंप के नोबेल इनाम के हामी हैं। ये जनाब बिलावल से पूछ रहे हैं कि क्या आप अब भी ट्रंप के नोबेल इनाम के हामी हैं, तो बिलावल की आवाज नहीं निकल रही, बिल्कुल खामोशी के साथ चलते चले जा रहे हैं। राणा सनाउल्लाह से भी ये सवाल हुआ, बिलावल को तो बिल्कुल चुप लग गई, क्योंकि अमेरिका के खिलाफ बोलने का मतलब ये है कि कभी भी इक्तदार में इन्होंने नहीं आना और ये अमेरिका के भरोसे आएंगे, क्योंकि पब्लिक पे तो इनको भरोसा है नहीं। लेकिन अब PMLN और पीपल्स पार्टी ये अब डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ किसी सूरत नहीं जा पाएंगे। सेनेट के अंदर भी ये मुतालबा हो गया है कि जो अमन का नोबेल इनाम की नामजदगी पाकिस्तान ने सबसे पहले की थी कि डोनाल्ड ट्रंप को अमन का नोबेल इनाम दिया जाए, वो नामजदगी पाकिस्तान वापस ले, और ये मुतालबा पाकिस्तान में जोर पकड़ता जा रहा है। तमाम मुजाहिरीन भी ये कह रहे हैं, तमाम मुखालिफिन भी ये कह रहे हैं, और ईरान जंग के हवाले से लोगों का ये मानना है कि अमेरिका ने अमन व अमान को खराब किया है, लिहाजा पाकिस्तान ने जो डोनाल्ड ट्रंप के लिए अमन के नोबेल इनाम के लिए नामजदगी की है वो नामजदगी वापस ले ले। अब बिलावल से बार बार पूछा, लेकिन बिलावल को बिल्कुल चुप लग गई और वो बोलने से बिल्कुल कासिर रहे। राणा सनाउल्लाह से पूछा तो उन्होंने कहा जी हमने तो सूरत हाल की मजम्मत कर दी है। देखिए सूरत हाल की मजम्मत की है, जिम्मेदार की मजम्मत नहीं की कि ये सूरत हाल पैदा किसकी वजह से हुई और कौन इसके लिए जिम्मेदार है, इस पे पाकिस्तान ने किसी किस्म की कोई बात नहीं की। तो नाजरीन ये है अब तक की सूरत हाल। एक और खबर है इमरान खान साहब का केस, और इस हवाले से कि उनको अस्पताल में शिफ्ट किया जाए, इस हवाले से कि उनको बेल दी जाए। ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने तो हाथ खड़े कर दिए। और अब कल का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं अगले वीलॉग में आपको बताऊंगा तफसील से, बाकी खबरों के साथ साथ ये भी कि इस्लामाबाद के अंदर हाई कोर्ट में इमरान खान साहब का केस कल के दिन के लिए लग गया है, और इसमें क्या पेशरफ्त हो सकती है, क्या वाकई इमरान खान साहब को अस्पताल शिफ्ट किया जा सकता है। हाँ, एक और बड़ी खबर जो मैं मिस कर गया, और ये वाकई बहुत बड़ी खबर है कि सऊदी अरब ने एक गिला किया। एक तो अरामको दुनिया की मशहूर तरीन और बहुत बड़ी एक साइट है, रिफाइनरी है, ऑयल रिफाइनरी, सऊदी अरब में आर्जी तौर पे बंद कर दी गई है। उसके ऊपर भी एक अटैक हुआ है, लेकिन ईरान ने यह कहा है कि यह अटैक हमने नहीं किया। दूसरी एक और बात यह है कि सऊदी अरब ने एक गिला किया है अमेरिका से, और यह बहुत बड़ा गिला है। सऊदी अरब ने कहा कि अमेरिका अपने पूरे हथियारों के साथ एयर डिफेंस सिस्टम को इसराइल ले गया और उसने इसराइल की प्रोटेक्शन की है और हमें ईरानी मिसाइलों के सामने अकेला छोड़ दिया। ये सऊदी अरब ने गिला किया अमेरिका से। तो ये तो बात ठीक है। देखें, जब भी कभी अमेरिका को इंतखाब करना पड़ेगा किसी एक दोस्त का, किसी एक सज्जन का, तो डोनाल्ड ट्रंप हमेशा इसराइल का इंतखाब करेंगे, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने कभी भी झूठ इस तरह बोला नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप खुलकर बात करते हैं, साफ बात करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं मेरा इसराइल सबसे बेहतरीन दोस्त है और मेरे सबसे अच्छे ताल्लुकात उसके साथ हैं और मैं इसराइल को महफूज बनाना चाहता हूं। उन्होंने कभी लगी लिपटी रखी नहीं है। तो अरब ममालिक को यह बात खुद समझनी चाहिए थी कि उनकी प्रायोरिटी हमेशा इसराइल रहेगा। तो सऊदी अरब का ये गिला तो जायज है, लेकिन गिला क्या, आपको पहले सोचना चाहिए था कि इसराइल ही उनकी प्रायोरिटी रहेगा। अमेरिकन एयर डिफेंस सिस्टम इसराइल को प्रोटेक्ट कर रहे हैं और सऊदी अरब का गिला है कि हमें प्रोटेक्ट नहीं कर रहे। बाकायदा ये खबर अब छप चुकी है। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज।